कराची के जो ये मुश्किलात जिनका हम जिक्र कर रहे हैं बारिश की वजह से, ये तो शायद कुछ भी नहीं होंगी जो सूरत हाल हम खैबर पख्तूनख्वा में देख रहे हैं और आज़ाद कश्मीर में देख रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में क्लाउड बर्स्ट और सैलाब की जो तबाहकारियां हैं, नाकाबिल यकीन हद तक जो सूरत हाल है उनको खराब कर दिया हुआ है। हम देख रहे हैं कि घर तबाह हुए हैं, सड़कें तबाह हो गई हैं, राब्ता पुल तबाह हो गए हैं। अब तक जो इतलात हैं उनके मुताबिक 300 से ज्यादा अमवात जो हैं वो भी रिकॉर्ड की जा चुकी हैं। बुनेर में पहले हमने देखा कि सूरत हाल खासी खराब हुई। बशोणी का जो गांव था, मलकपुर का जो गांव था, वहां पर मलकपुर तो बताया ये जा रहा था कि सफाई हस्ती से ही मिट गया है। बहुत सारे लोग जो हैं वो पत्थरों के नीचे दबे हुए हैं। फिर उसके बाद कल सवाबी में भी क्लाउड बर्स्ट हुआ और सवाबी की सूरत हाल भी हमने यही देखी कि वहां पर बड़ी तबाही हुई, नदी नाले बेफर गए, गलियां बाजार सब डूब गए, हर तरफ तबाही देखी जा रही है। और साइम हमने ये सिचुएशन भी देखी कि लोग जो है वो अपनी जान बचाने के लिए छतों पर चढ़ने पर मजबूर हो गए और इसके साथ साथ उनको ये मुश्किल भी पेश आई कि खुराक का भी जो है वो उनके पास कोई इंतजाम नहीं था खुराक का, क्योंकि ऑब्वियसली पूरा घर बह गया, ना पानी ना बिजली ना खुराक। अब से कुछ देर पहले हमारी एक नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद थी, वो बता रही थी सवाबी से। मैंने उनसे सवाल किया, मैंने कहा शाज़िया बताइएगा कि जो मलबे तले तो अफराद इस वक्त दबे हैं, मकानात मुनहदम हुए और बारिश के बायस, तो मुतासरीन को कहाँ मुंतकिल किया जा रहा है, कहाँ रिलोकेट किया जा रहा है? तो उन्होंने बच्चों उनके जवाब पे मैं बड़ा अफसोस हुआ मुझे, और बड़े अफसोसनाक वो एक जवाब था। उन्होंने कहा कि साइम मुतासरीन तो है ही नहीं, मतलब पूरा का पूरा खानदान बह गया, पूरा का पूरा खानदान मलबे तले दबा हुआ। मुतासरीन जो इक्का दुक्का है वो क्या है, एक छोटा सा कोई 11 साल का बच्चा है, कोई 9 साल का बच्चा है। उसके बाद सवाबी से फिर एक मकामी शख्स ने, हम एयरवाई न्यूज की टीम से गुफ्तगू की, वो ये बता रहे थे कि उनके 9 बच्चे, एक बहन, एक वालिदा अभी भी मलबे तले दबे हुए हैं और इनफ मशीनरी ही नहीं है कि वो मलबा उठा सकें। आपको जरा सुनवाते हैं कि उन्होंने क्या कहा। गिर गई और पानी अंदर पत्थरों के साथ अंदर घर में दाखिल हो गया, तो सारे बच्चे, मेरी वाइफ और मुझे घेर लिया। वालिदा थी, बहन थी, 2 भाई, उसकी 2 बीवियां, एक के 3 बच्चे, दूसरे के 6 बच्चे, वो सारे नीचे अभी तक जमीन के नीचे पड़े हुए हैं। पता नहीं अभी तक इसके लाशें मिलेंगे या नहीं। मशीनरियों के बगैर मुझे तो ये मुमकिन नहीं आ रहा, फिर दोबारा खतरा है। सारे जो हमारे सियासी जो काबिरीन है तस्वीरें खींच के चले गए वापस। हमें जरूरत है मशीनरी की। लोग अपने हाथों से काम कर रहे हैं। 30 लोग हमारे दबे हुए, ये बारी बारी पत्थर है, ये तो हाथ से और ये हथौड़े से तो नहीं हो सकता। तो जो मुतासरा शख्स था उसकी गुफ्तगू आपने सुनी। मुतासरा शख्स के साथ साथ जो मकामी ओहदेदार था उसकी गुफ्तगू भी आपने सुनी। साइम जिस तरह से वो ये कह रहे थे कि आए हैं लोग, फोटो सेशन करवाया है और वो चले गए हैं। रात तक जो इतला थी वो यही थी कि हैवी मशीनरी वहां पर नहीं पहुंची है और लोग अपनी मदद आपके तहत जो है वो पत्थरों को हटाने का काम करें, मगर इतने बड़े बड़े पत्थर हैं कि उनको हटाना या उठाना एक आम आदमी के बस की बात नहीं है। उन पत्थरों को हटाने के लिए या उठाने के लिए वो हथौड़ों का इस्तेमाल करें, क्योंकि जाहिर सी बात है हैवी मशीनरी नहीं है, तो किस तरीके से वो लोगों को निकालने की कोशिश करेंगे। हथौड़ों की मदद से ही जो है वो ये सारी जो सिचुएशन है इसको कोप अप करने की कोशिश करें। मगर अभी थोड़ी देर पहले जो हमारी नुमाइंदा थी वो यही बता रही थी कि आज मेरे ख्याल से मशीनरी जो है वो पहुंच चुकी है और अब शायद जो रेस्क्यू का जो काम है वो शुरू हो चुका है। रेस्क्यू ऑपरेशन जो अभी सवाबी वाला था ये रात को 3 बजे खत्म हुआ था, अभी 9 बजे फिर दोबारा शुरू हो गया। दूसरी बात ये कि शाइस्ता आप ये देखें कि अब ये तो हम सवाबी की बात करते हैं, बुनेर की अगर हम बात करें, बुनेर में भी इतनी तबाही आई, इतनी तबाही मची और मतलब ये मनाजिर देख के ना दिल जो है वो इतना गमज़दा है, इतने अफसोस में है। सेनेटर फलक नाज हैं, वो कल खाली नशिस्तों के हवाले से शिकवा कर रही थी, तो करते हुए ना जज्बाती हो गई। उनके अल्फाज थे, वो कहती हैं कि ख़वातीन की मैयतों को गुस्ल देने के लिए ख़वातीन मौजूद नहीं है, दूसरे शहरों से औरतों को बुलाया जा रहा है जनाजे उठाने के लिए। जवान नहीं है, जवान मौजूद नहीं है पूरे के पूरे गांव के अंदर कि जनाजा कौन उठाएगा। अस्पतालों में लाशें पड़ी हैं, शिनाख्त करने वाला कोई नहीं है। तो ये इस वक्त हमारा मुल्क जो है इस इतनी एक कैटास्ट्रोफी को फेस कर रहा है और इसमें हम इस पे आगे चल के बात भी करेंगे। ह्यूमन एलिमेंट भी है और कुदरती आफत तो ये है ही है। बिल्कुल। और सवाबी की अभी ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है ये जानने के लिए हमारी नुमाइंदा शाज़िया निसार हमारे साथ मौजूद हैं। शाज़िया, इस वक्त की सिचुएशन आप क्या देख रही हैं? क्या रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू हुआ है और क्या हैवी मशीनरी यहाँ पर पहुंची है जिसकी मदद से जो भारी पत्थर हैं वो उठाए जा सकें?
جی بالکل، یہ کل صبح 7:30 بجے کا واقعہ تھا اور کل جو رات ہے 12 بجے وہاں پر ہیوی مشینری پہنچی ہے، جس کے بعد ریسکیو آپریشن جو ہے وہ تھوڑا سا تیز ہوا ہے اور وہاں سے رات کے آپریشن میں مزید 5 جو جسد خاکی ہے وہ نکالی جا چکے ہیں، جس میں خاتون 2 بچے اور 1 مرد شامل ہے، جبکہ وہاں پر ابھی جو جاں بحق افراد کی تعداد ہے دلوڑی میں وہ 15 تک پہنچ چکی ہے اور مقامی جو لوگ ہیں وہاں پر جو ہمسائے ہیں ان کے مطابق اب بھی 25 سے جو زائد افراد ہیں، بچے اور خواتین مرد، وہ ابھی بھی ملبے تلے دبے ہوئے ہیں، جس کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ رات کو پاک آرمی SSG کمانڈو خدمت کے رضاکاروں اور ریسکیو کے جو اہلکار تھے انہوں نے آپریشن میں حصہ لیا اور اس آپریشن کے نتیجے میں مزید جو 5 افراد ہیں اس کی لاشیں نکالی جا چکی ہے۔ جی شازیہ، مجھے بڑے افسوس سے آپ سے یہ پوچھنا پڑ رہا ہے کہ یہ جو کلاؤڈ برسٹ کے بعد مکانات منہدم ہوئے، پورے مکانات اور کئی مکانات منہدم ہوئے، اس تمام تر سچویشن کے، اس تمام تر واقعے کے بھی کوئی نہیں بچا۔ کسی گھر میں اگر کوئی مرد باہر کام کے لیے گیا تھا تو وہ بچا ہے، اگر کہیں ایک گھر میں ایک بچہ بچ گیا ہے، لیکن ایسے گھر ہے، ایسے خاندان ہے جس میں ماں باپ 4 بچے، کسی کے 5 بچے، کسی کے 6 بچے، سب کے سب اس ملبے تلے دبے ہوئے ہیں اور میتوں پر رونے والا کوئی نہیں ہے۔ تو وہاں پر کل ہم نے مناظر دیکھے، امکانات ہیں کہ کتنے افراد جو ہیں وہ بھی ملبے تلے دبے ہو سکتے ہیں؟ مقامی افراد کے مطابق ابھی بھی 25 سے جو زائد افراد ہیں وہ ملبے تلے دبے ہوئے ہیں اور زخمیوں کا تو نہیں بتایا جا سکتا کیونکہ آپریشن سست روی کے شکار ہونے کے بعد کافی ٹائم گزر چکا ہے اور وہاں پر جہاں پر مکانات منہدم ہوئے ہیں ان مکانات کے ملبے کے اوپر سے ابھی پانی بھی گزر رہا ہے، تو اس وجہ سے بھی آپریشن میں تھوڑی سی تاخیر کا وہ مسئلہ ہے، لیکن ابھی کتنے افراد زخمی ہیں یہ نہیں کہا جا سکتا، لیکن ان پتھروں اور ملبے کے نیچے ابھی بھی 25 سے زائد جو زندگیاں ہیں وہ اس وقت سسک کر مر چکی ہوگی۔ جی ٹھیک ہے شازیہ، آپ ہمیں ثوابی سے اپڈیٹ کر رہی تھیں، ہمیں جوائن کیا ہے ظفر اقبال نے، نمائندہ ایئر وائی نیوز ہیں، بنیر میں اس وقت موجود ہیں۔ ظفر ذرا آپ بھی بتا دیجئے اس وقت کہاں پر موجود ہیں آپ، کس گاؤں میں موجود ہیں، وہاں پر کیا صورتحال ہے، ریسکیو ریلیف آپریشن کی کیا وہاں پر سچویشن ہے، ذرا گائیڈ کر دیجئے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں ڈگر میں موجود ہوں جو کہ تحصیل گدرزئی کا صدر مقام ہے اور یہاں سے اگر ہم بات کریں تو پیر بابا اور بشونی وہ کچھ فاصلے پر ہے۔ یہ ڈگر ہاسپٹل ہے، جو میتیں ریکور ہوتی ہے، جو لاشیں نکالی جاتی ہے مٹی سے، ملبے سے، اس کو پھر ڈگر ہاسپٹل لے کے آتے ہیں اور یہاں پر اس کی شناخت کی کوشش کی جاتی ہے۔ ابھی تک یہاں پر 3 لاشیں اب بھی پڑی ہیں جن کی شناخت نہیں ہو سکی اور یہ امکان ہے کہ آج اس کی تدفین جو ہے وہ کر دی جائے گی۔ اگر ہم یہاں پر بنیر، صرف ضلع بنیر میں اس 15 اگست کے سیلاب سے ہلاکتوں کی بات کریں تو اب تک 280 افراد جو ہے وہ صرف بنیر میں، جس میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں، وہ جاں بحق ہو چکے ہیں، جبکہ 300 کے قریب افراد جو ہے ضلع انتظامیہ کے مطابق وہ ابھی تک مسنگ ہے، جن کی تلاش کا کام جاری ہے۔ ریسکیو آپریشن تو تقریباً ہو چکا ہے، اب صرف سرچ آپریشن ان کے لیے ہو رہا ہے اور اس میں سب سے خاص بات یہ کہ کل اس کے لیے پولیس کی جو K9 ٹیم ہے جس میں کہ سراغ رسا کتے ہے وہ بھی استعمال کیے جا رہے ہیں اور اس کے ذریعے ان لاشوں کو یا ملبے کے نیچے جو دبے ہوئے ہیں ان کو نکالنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ پاک آرمی کی ہیوی مشینری جو ہے وہ بھی استعمال کی جا رہی ہے، مختلف رضاکار تنظیمیں جو ہے وہ بھی اس وقت امدادی کاموں میں مصروف ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ملک بھر اور خاص کر صوبے کے مختلف اضلاع سے نوجوان اپنی مدد آپ کے تحت بھی بنیر پہنچ گئے ہیں۔ کل رات تک بنیر کے پیر بابا کا جو علاقہ ہے بازار، اس کے بازار کے بالکل عقب میں جو رہائشی علاقہ ہے باچاکلے، وہاں گھروں سے، کیونکہ وہاں پہ بہت تنگ راستے ہیں، ٹریکٹر تک وہاں اندر نہیں جا سکتا، تو اس وجہ سے وہ ہتھیلیوں سے وہ جو ملبہ ہے وہ نکالنے کی کوشش کر رہے تھے۔ تو صورتحال ابھی تک جو ہے یعنی آپ بتا رہے ہیں کہ جو مقامی نوجوان ہیں وہ بھی یہاں پر جو ہے وہ ریسکیو کے عمل میں حصہ لے رہے ہیں۔ آپ اس وقت ڈگر میں موجود ہیں۔ اچھا، بچونی اور پیر بابا میرے خیال سے یہ وہ علاقے ہیں جو سب سے زیادہ متاثر ہوئے تھے، جو سیلابی صورتحال بنی تھی۔ اس میں ابھی یہ کہیے گا کہ کیا توقعات ہیں، کیا اندازہ لگایا جا رہا ہے، مزید کتنے افراد جو ہیں وہ دبے ہو سکتے ہیں، یا کیا تمام افراد کو جو ہے وہ نکالا جا چکا ہے، یا تمام لاشوں کو نکالا جا چکا ہے، اور جو زخمی ہوئے تھے انہیں کہاں منتقل کیا گیا، ان کے لیے کیا انتظامات ہیں، جو لوگ بے گھر ہوئے ان کے لیے کیا ارینجمنٹس کیے گئے ہیں؟
بالکل اگر پیر بابا کی ہم بات کریں تو پیر بابا کے لوگ جو ہے ان کا مالی نقصان بہت زیادہ ہوا ہے، لیکن جانی نقصان یہاں پہ کم تھا، تو اس وجہ سے وہ اس پہ بھی تھوڑے مطمئن تھے، کیونکہ جب انہوں نے بشوڑی کا، پھر گوکن کا اور قدر نگر کا جو سنا کہ وہاں پر اتنی زیادہ جو ہے ہلاکتیں ہوئی ہیں سیلاب کی وجہ سے، اتنے لوگ جہاں بہک ہوئے ہیں، تو اس کے بعد وہ تھوڑے سے مطمئن تھے کہ چلو شکر الحمدللہ اگر مالی نقصان ہوا ہے لیکن کوئی جانی نقصان ان کا اتنا نہیں ہوا۔ باقی اگر ہم بات کریں تو اصل نقصان وہ بشوڑی، گوکن اور قدر نگر کا جو علاقہ ہے وہاں پر، اور سب سے زیادہ بشوڑی کا جو گاؤں تھا وہ پورے کا پورا جو ہے وہ صفحہ ہستی سے مٹ گیا ہے، تو سب سے زیادہ ہلاکتیں بشوڑی میں ہوئی ہیں، پھر قدر نگر اور گوکن کا علاقہ ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوا ہے، وہاں کی آبادی بہت متاثر ہوئی ہے، اور اس کے بعد پھر پیر بابا کو اگر ہم دیکھیں تو وہ پورے کا پورا جو ہے وہ ملبے کا ڈھیر بن چکا ہے، مطلب اس سینس میں کہ پورا جو سیلابی پانی کے ساتھ جو ریت تھی وہ ساری پیر بابا کے حدود میں آ گئی ہے، اور وہ دکانیں، گھر جتنے بھی تھے اس میں جتنا سامان تھا وہ سب تباہ ہو چکا ہے، لیکن پیر بابا میں پھر ان باقی علاقوں کی نسبت جو جانی نقصان ہے وہ قدر کم ہوا ہے، لیکن ابھی بھی مختلف علاقوں سے جو، کیونکہ 4-4، 5-5، 6-6 بعض جگہوں پہ 6-6 فٹ تک جو ریت ہے وہ پڑی ہوئی ہے، اور اس کو ہٹانا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے۔ پاک فوج کے پاس ہیوی مشینری ہے، وہ لے کے آئے ہیں، اس کے ذریعے ملبہ ہٹایا جا رہا ہے، تو ابھی بھی وقفے سے جو لاشیں ہیں جو ملبے کے نیچے دبے ہوئے تھے وہ نکلنے کا کام جو ہے وہ جاری ہے، اور لاشیں نکل رہی ہیں۔ کل شام تک یہاں پر 5 لاشیں جو ہے مزید نکالی گئی، 5 لاشیں مزید نکالی گئی تھیں۔ ظفر اقبال بہت شکریہ، شازیہ آپ کا بھی بہت شکریہ، تمام تو سچویشن سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ دونوں بنیر سے ظفر تھے اور ثوابی سے شازیہ بنیر اور ثوابی کی جو صورتحال ہے وہ خاصی خراب دکھائی دے رہی